हज़ारा में मैट्रिक के सालाना इम्तहानात का आगाज़ हो गया है। एबटाबाद बोर्ड ने इम्तहान के अमल में शफाफियत और बेहतरी लाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हुए EMRT के नाम से एक एप्लीकेशन मुतारफ़ करवाई है। एग्जामिनेशन मॉनिटरिंग और रिपोर्टिंग टूल नामी इस एप्लीकेशन के ज़रिए इंस्पेक्टर की कारकर्दगी और इम्तहानी अमल की निगरानी की जा सकेगी। इस सिलसिले में कायम मुकाम चेयरपर्सन एबटाबाद बोर्ड डॉक्टर शाइस्ता इरशाद ने मीडिया को बताया कि इस बार हज़ारा बार से कुल 1,22,000 तलबा व तलबात इम्तहान में हिस्सा ले रहे हैं, जिनमें से लड़कों की तादाद 75,000 और लड़कियों की तादाद 46,000 है। उन्होंने मजीद बताया कि कुल 481 इम्तहानी मराकज़ कायम किए गए हैं, जिनमें से 415 मराकज़ में स्मार्ट कैमरे नस्ब किए गए हैं और इंस्पेक्शन के लिए 115 इंस्पेक्टर मुकर्रर किए गए हैं, जबकि रज़ाकार मुबस्सिरीन की तादाद इनसे अलग है। हमारे 1,22,522 बच्चे हैं 9th-10th में जो मैट्रिक के एग्ज़ाम में अपीयर होंगे और हमारे सेंटर्स जो हैं वो 481 सेंटर हैं। इसके अलावा जो ऑनलाइन विजिलेशन के लिए हमने कैमरास जो हैं, हमारी कोशिश तो यही रही है कि 481 के 481 सेंटर्स में कैमरास वर्किंग कंडीशन में हों, लेकिन बाज़ बहुत ही फार फ्लंग एरियाज़ में हमें कुछ मसाइल दरपेश हैं कैमरास की इंस्टॉलेशन के हवाले से। हम उस पर अभी भी काम कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद मुझे खुशी हो रही है ये बताते हुए कि 481 में से 415 सेंटर्स में हमारे कैमरास जो हैं वो फंक्शनल हैं और वो इलाके जहाँ पे कैमरास हमारे इंस्टॉल हैं लेकिन कोई मसाइल हमें दरपेश हैं, वहाँ पे हमारी टीम्स जो हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज हमने डिप्यूट की हैं, जो कि फ़ौरन वहाँ पे पहुँचेंगी, हमें अच्छे से रिपोर्टिंग करेंगी। एक दो नई चीज़ें, वैसे तो रूटीन का एग्ज़ाम है, सुपरवाइजरी स्टाफ की अपॉइंटमेंट होती है, ड्रॉ के ज़रिए हमने कोशिश की है कि हम मैक्सिमम ड्रॉ से लगी हुई ड्यूटियों को फॉलो करें, लेकिन कुछ लोगों के मसाइल होते हैं, वो जब नहीं पहुँच सकते अपने सेंटर्स पे, उनकी रिफ्यूज़ल्स हैं फॉर वन रीज़न, कुछ के रिश्तेदार बच्चे वो अपीयर हो रहे होते हैं, कुछ की सेहत के मसाइल होते हैं, तो उनके लिए फिर हमने ये किया है कि हमारे पास एक शेडो ड्रॉ था जो कि हमारे फर्स्ट नॉमिनी के साथ हमें ड्रॉ में ही एक पूरा फुल फ्लेज सेट दिया जाता है। अगर पहली नॉमिनेशन से लोग ना आ सके तो हम फिर शेडो ड्रॉ में से उनको कांटेक्ट करते हैं। हमने उनको कांटेक्ट किया, फिर खुदा न खास्ता जहाँ पे हमें वहाँ पे भी मसला दरपेश हुआ तो फिर हमने DEO ऑफिस से हमारे पास रिकमेंडेशंस आती हैं मेल और फीमेल स्टाफ की, हम फिर उनसे रब्ता करते हैं। हमारा एरिया बहुत हार्ड है और बाज़ औक़ात बहुत ही दूर दराज के जो स्टेशंस होते हैं वहाँ पे स्टाफ बहुत ज़्यादा विलिंग नहीं होता, कुछ जेन्युइन उनके प्रॉब्लम्स होते हैं। ऐसे में मैं अपनी DOs की शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमारे साथ बहुत ज़्यादा तावन किया और हमारे लिए स्टाफ और जो फैसिलिटेशन वो हमें दे सकते थे उन्होंने हमारे साथ हेल्प की। एक दो चीज़ें जो मैं शेयर करना चाहती हूँ आप लोगों से, और मैं चाहती हूँ कि उसकी एक पॉजिटिव इमेज को आप आगे आवाम तक पहुँचाएँ। उसमें सबसे पहली चीज़ जो हम इस दफ़ा कर रहे हैं, हमने वॉलंटियर्स कुछ इन्वॉल्व किए हैं जो कि यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं। ये हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे 3 मेन डिस्ट्रिक्ट्स हरीपुर, एबटाबाद और मानसेरा में 3 यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं। हमने उनके वाइस चांसलर्स से रिक्वेस्ट की कि अपने फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स जो MS, MPhil या मास्टर्स में हैं, कुछ स्टूडेंट्स हमें नॉमिनेट करें जिनको हम ट्रेनिंग देंगे, ओरिएंटेशन उनकी करेंगे, उनको डिटेल्स देंगे और फिर उसके बाद इन स्टूडेंट्स को हम मुख्तलिफ सेंटर्स में एज एन OEMS यानी हमारा ऑनलाइन एग्जामिनेशन एंड मॉनिटरिंग सिस्टम जो है उसके ऑब्जर्वर के तौर पे भेजेंगे इन बच्चों को। तो यूनिवर्सिटीज़ ने हमें बहुत ही पॉजिटिव रिस्पांस दिया, मैं बहुत ज़्यादा उनकी भी मशकूर हूँ, उन वाइस चांसलर्स की और वहाँ के जो फोकल पर्सन थे। हमें हज़ारा यूनिवर्सिटी से 70 के करीब वॉलंटियर्स जो हैं वो हमारे साथ काम कर रहे हैं, जिनमें बच्चे भी हैं, बच्चियाँ भी हैं और इसी तरह से 30 स्टूडेंट्स जो हैं वो हमें हरीपुर यूनिवर्सिटी से इस वॉलंटियर टीम को हमारी ज्वाइन कर रहे हैं। उनको ओरिएंटेशन भी दी गई है। इन वॉलंटियर्स का काम, अक्सर लोग पूछते हैं कि जी आपका सुपरवाइजरी स्टाफ भी वहाँ पे मौजूद होता है, आपके इंस्पेक्टर्स भी जाते हैं, तो फिर इन वॉलंटियर्स की ज़रूरत क्या है? पहला जो मेरा मकसद है वो हमारे जो यंग स्टूडेंट्स हैं उनमें एक रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ काम करने का जो जज्बा है वो उजागर करना, और हमारी जो यंग लॉट है वो बहुत एम्बिशियस हैं और आप उनको कोई काम दें, जितनी डेडिकेशन से वो करते हैं शायद ही कोई इतनी डेडिकेशन से करता हो। तो मैं उन बच्चों को एक मौका देना चाह रही थी, उनके उस टैलेंट को इस्तेमाल करना चाह रही थी कि जो हमें मज़ीद
ہمارے ایگزامینیشن کو فیئر طریقے سے کنڈکٹ کرنے میں ایڈ کر سکتا ہے. تو یہ ہمارے آبزرورز جو ہوں گے, کیونکہ یہ پائلٹ پروجیکٹ ہے, اور اس پائلٹ پروجیکٹ کے لیے میں I'm grateful to honorable advisor to Chief Minister ضیاء اللہ بنگش صاحب کی, اور ہمارے جو سیکریٹری ایجوکیشن ہیں ارشد خان صاحب کی, کہ جب یہ آئیڈیا میں نے ان سے شیئر کیا تو انہوں نے بہت انکریج کیا ہمیں. یہ بچے جو ہیں یہ مختلف چند سلیکٹڈ جو ہم نے, کیونکہ یہ ہمارا ایز آئی سیڈ پائلٹ پروجیکٹ ہے, تو ہم نے اس کو بہت ایکسپینڈ نہیں کیا. ہم نے کچھ لمیٹڈ سینٹرز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائی کیے, جن میں گورنمنٹ سینٹرز بھی ہیں اور پرائیویٹ سینٹرز بھی ہیں, ایگزامینیشن سینٹرز. وہاں پہ یہ بچے موجود ہوں گے. وہاں کا جو کیمرہ سسٹم ہے وہ میک شور کریں گے کہ وہ کیمراز جو ہیں وہ صحیح سے کام کر رہے ہوں, کیونکہ اکثر ہمیں یہ شکایات موصول ہوتی ہیں کہ کیمرے کا رخ بدل دیا جاتا ہے, کیمرے کے ساتھ کو ان پلگ کر دیتے ہیں, اس کی بیٹری کبھی نہیں کام کر رہی, کبھی بجلی نہیں ہے, مختلف قسم کے ایکسکیوزز ہمارے اس میں آتے رہتے ہیں. تو ہم نے سوچا کہ یہ بچے وہاں پہ موجود ہوں گے تو کم از کم, کیونکہ یہ بورڈ کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ ایک ایکسپرٹ آئی ٹی ہم بازار سے ہائر کریں اور ان کو ڈپیوٹ کریں ہر سینٹر پہ. تو یہ بچے یہ کام ہمارے لیے کریں گے کہ یہ میک شور کریں گے کہ یہ کیمراز جو ہیں وہ ٹھیک طرح سے کام کر رہے ہوں. اور دوسرا, یہ ہمارے سائلنٹ آبزرور ہوں گے. ان کا کام سپروائزری سٹاف یا انسپیکشن یا وہاں اسکول کے ادارے کے کسی اس میں انٹرفیئر کرنا نہیں ہوگا. یہ آبزرو کریں گے اور ہمیں رپورٹ کریں گے. ان کے ٹیم لیڈر جو ہمارے بورڈ کے امپلائیز ہوں گے, میں نے اپنے سٹاف, ہماری ایک ٹیم ہے جو اس کو دیکھ رہی ہے ہمارے R&D آفیسر کی سربراہی میں, ہمارے ڈسٹرکٹ وائز ہماری وہ ٹیم بورڈ کے امپلائیز بھی موجود ہوں گے. ان بچوں کی رپورٹنگ یہ ان کے ساتھ مسلسل کانٹیکٹ میں ہوں گے. کوئی پرابلم کہیں یہ آبزرو کرتے ہیں, میں دوبارہ سے اس پہ زور دے رہی ہوں کہ یہ آبزرو کرتے ہیں تو یہ ہمیں رپورٹ کریں گے, اور ان رپورٹ کی روشنی میں ہم فوراً کوشش کریں گے کہ وہاں پہنچ کے, اور یہ ضروری نہیں ہے کہ کہیں نقل ہی ہو رہی ہوگی تو ہم وہاں پہ پہنچیں گے. کوئی اور مسائل بھی ہوتے ہیں جو اگر یہ رپورٹ کریں گے تو ہمارا سٹاف اس قابل ہوگا کہ وہ فوراً, کیونکہ وہ ڈسٹرکٹ وائز آلریڈی موجود ہوں گے, کہ وہ فوراً اس سینٹر پہ پہنچیں اور جس قسم کی بھی فیسیلیٹیشن وہ دے سکیں وہ وہاں پہ پہنچائیں. دوسری چیز جو ہماری اس دفعہ ایڈوائزر صاحب نے سارے بورڈز کو اس کے لیے پابند کیا ہے کہ ایک اپلیکیشن متعارف کرائی گئی ہے جس کو EMRT کا نام دیا گیا ہے. یہ EMRT سسٹم جو ہے یہ انسپیکشنز اور ان کو اچھے سے مانیٹر کرنے کے لیے ہے, کیونکہ آپ تک بھی یہ شکایتیں پہنچتی ہیں, آپ کے حوالوں سے ہم تک یہ شکایتیں اکثر پہنچتی ہیں کہ انسپیکٹرز جو ہیں وہ ٹائم پہ نہیں پہنچ رہے, پورا ٹائم سینٹر پہ نہیں گزار پا رہے. تو یہ اس ایپلیکیشن کے بیسک فیچرز میں یہ ہے کہ جب آج کل ہر کسی کے پاس اسمارٹ فون موجود ہے, تو یہ ایپلیکیشن وہ پلے اسٹور سے جا کے ڈاؤن لوڈ کر لیں گے اپنے پاس اپنے سیل فونز میں. جو ہی وہ اپنے ایگزامینیشن سینٹر پہنچتے ہیں وہاں جا کے وہ لاگ ان کریں گے. جو ہی وہ لاگ ان کریں گے تو ہمارے پاس اس کو مانیٹر ہم کہیں پہ بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں, کیونکہ اس کا ڈیش بورڈ ہمیں اویلیبل ہوگا ہمارے سیل فونز میں, ہمارے لیپ ٹاپس میں, ہمارے آئی پیڈس میں, جس میں ہمیں فوراً پتہ چل جائے گا کہ ہمارا کون سا انسپیکٹر کہاں پہ اس وقت موجود ہے, کیونکہ وہ اس کی لوکیشن بھی ہمیں دکھائے گا. اس حوالے سے کچھ لوگوں نے اپنے کنسرنز شو کیے کہ جی ہو سکتا ہے کہ ہر جگہ پہ انٹرنیٹ فیسلٹی اویلیبل نہ ہو, تو اس کا بھی آسان حل یہ تھا کہ آپ جہاں پہ انٹرنیٹ فیسلٹی نہیں ہے وہاں ان سینٹرز میں جب آپ پہنچیں گے تو آپ ایک ٹیکسٹ میسج کر دیں گے ایک نمبر پہ, اور جو ہی وہ ٹیکسٹ میسج آپ کسی ایسی جگہ پہ پہنچیں گے جہاں پہ نیٹ ورک اویلیبل ہوگا تو وہ ٹیکسٹ ہمیں اس ایکچوئل ٹائم جس میں وہ سینڈ کیا گیا تھا اس میں ڈیلیور ہوگا. تو ہمیں یہ کنفرمیشن ہو جائے گی کہ یہ انسپیکٹر ٹائم پہ اپنے سینٹر میں پہنچے ہیں, اور وہاں سے جب وہ اپنا انسپیکشن ختم کریں گے تو بھی وہ وہاں سے لاگ آف کریں گے اور ہمیں اس کی رپورٹ موجود ہو جائے گی یہیں پہ. تو اس سے بہتر تو کوئی اور سسٹم ہو نہیں سکتا کہ ہم مسلسل اس بات سے آگاہ رہیں کہ ہمارے انسپیکٹرز, ہمارے سپرنٹینڈنٹس کہاں پہ ہیں اور کیا کر رہے ہیں اور کتنی دیر وہ وہاں پہ انہوں نے اسٹے کیا. لیکن اس کے ساتھ جو ڈیٹیل ایک پرفارما ہوگا وہ بھی وہ فل کریں گے, جس سے وہاں کی اگر کوئی چیزیں وہ ریکمنڈیشنز ہیں جو وہ ہمیں بتا سکیں گے. چیز جو میں شیئر کرنا چاہ رہی تھی, پریکٹس ہم نے لاسٹ ایئر بھی کی تھی اور کافی اس کا ہمیں فائدہ بھی رہا, لوگوں کو سہولت رہی. ہم نے ایک کمپلینٹ سیل بنایا ہے
اس میں ہماری 3 لائنز ہیں جن کے نمبر کل اخبار میں بھی موجود ہوں گے، جو کہ رات 10 بجے تک ہمارا سٹاف ان کالز کو اٹینڈ کر سکتا ہے، کیونکہ 5 بجے تک تو ریگولر ہمارے آفیسز کھلے رہتے ہیں، لیکن اکثر کوئی مسئلہ کسی سپرنٹینڈنٹ کو کسی کو بھی آ سکتا ہے۔ تو ویسے تو میرا چیئرپرسن، کنٹرولر اور ان کے نمبر اویلیبل ہیں سب کے ساتھ، لیکن اس کے باوجود عام لوگوں کے لیے ہم نے 3 اپنی ہاٹ لائنز رکھی ہیں جس پہ آپ رات 10 بجے تک کالز کر کے کوئی شکایت، کوئی ایسی چیز جو آپ کو لگے کہ یہ مناسب نہیں ہو رہا اور آپ ہمیں انفارم کرنا چاہیں تو آپ ان نمبروں پہ ہمیں بتا سکتے ہیں، اور ہماری ٹیم جو ہے وہ فوراً جو کنسرن سیکشن ہے ان کے ساتھ بات کر کے یا ان سے گائیڈنس لے کے اور اپنے طور پہ بھی جو وہ فوراً کر سکیں گے، حل اس مسئلے کا نکال سکیں گے۔